إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. فاعلم أنه لا إله إلا الله، واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات، والله يعلم متقلبكم ومسواكم. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ محمد کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر دو باتوں کا حکم دیا. پہلے فرمایا کہ فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ، اے پیغمبر جان لیجئے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، عبادت کے لائق تنہا وہی ہے، صرف اسی کی ذات عبادت کے لائق ہے، اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں. اور دوسری تعلیم یہ دی گئی وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ، اور اے پیغمبر آپ اپنے گناہوں کی بخشش اللہ سے چاہتے رہیے. وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ، اور نہ صرف اپنی بخشش بلکہ آپ اپنے ساتھ ساتھ مومن مردوں اور مومن عورتوں کی بخشش اور مغفرت کی بھی دعا کرتے رہیے. حضرات، آپ نے ترجمے سے ملاحظہ کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں سب سے پہلے توحید کو جاننے، توحید کو سمجھنے اور علمی بنیادوں پر توحید کو ہضم کرنے کی تعلیم دی، اور پھر ایک عبادت کا حکم دیا جو عبادت عبادت استغفار کہلاتی ہے، اور یہی آج میرے خطبے کا موضوع ہے. حضرات، قرآن مجید کا مطالعہ جب ہم کرتے ہیں تو کتاب و سنت میں بکثرت جن عبادتوں کا حکم ہوا ہے اس میں سے استغفار بھی ہے. قرآن مجید کی سینکڑوں آیتوں میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دسیوں احادیث میں اس عبادت استغفار کی تعلیم دی گئی ہے. اس لیے کہ استغفار یہ وظیفہ بندگی ہے. انسان گناہوں کا پتلا ہے، خطاؤں کا پتلا ہے. انبیاء کے سوا گناہوں سے کوئی معصوم اور پاک نہیں ہے. ہم سے صبح گناہ ہوتے ہیں، شام گناہ ہوتے ہیں، دن میں گناہ ہوتے ہیں، رات میں گناہ ہوتے ہیں، جان بوجھ کر گناہ ہوتے ہیں، انجانے میں گناہ ہوتے ہیں. ہماری زندگی گناہوں سے گھری ہوئی ہے، گناہوں سے گھری رہتی ہے. اسی لیے بکثرت استغفار کا حکم دیا گیا ہے کہ جس طرح تمہارے صبح و شام گناہ میں گزرتے ہیں تو ساتھ ساتھ استغفار بھی کر لیا کرو. دن رات استغفار کرو، صبح و شام استغفار کرو، چلتے پھرتے استغفار کرو.
استغفار کو وظیفہ بندگی اور اہل ایمان کی صفت قرار دیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهِ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهِ. کہ اہل ایمان کی صفت, اہل ایمان کی پہچان کیا ہے؟ کہا کہ وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً, جب بھی ان سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے, اَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ, یا وہ خطائیں کر کے اپنے آپ پہ ظلم کر بیٹھتے ہیں, ذکر اللہ, فوراً انہیں اللہ کی یاد آ جاتی ہے, گناہ کے بعد مواخذے اور گرفت کا خوف انہیں دامنگیر ہوتا ہے, اللہ کی یاد آ جاتی ہے, فاستغفروا لذنوبهم, اور اللہ کی یاد آنے کے ساتھ ہی وہ اپنے سے ہوئے گناہ پر استغفار کرتے ہیں. ومن یغفر الذنوب الا اللہ, اور اللہ کے سوا گناہوں کو معاف کرنے والا ہے بھی کون. حضرات, اللہ رب العزت کو استغفار کی یہ ادا بہت پسند ہے, بہت پسند ہے اللہ کو کہ بندہ اللہ سے استغفار کرے, اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرے, اللہ سے اپنے گناہوں کی بخشش مانگے. رب العزت کو استغفار کی یہ ادا بے حد پسند ہے بندوں سے, اسی لیے وہ وعدہ کرتا ہے کہ میرے وہ بندے جو غلطی ہونے کے بعد, گناہ ہونے کے بعد احساس ندامت سے استغفار کرتے ہیں, ان سے میرا وعدہ ہے کہ میں ان کے حق میں بخشش لکھ دوں گا. اللہ نے کہا وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهِ يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَحِيمًا. وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا, جو کوئی کسی برائی کا ارتکاب کر بیٹھے, او یظلم نفسہ, یا اپنے آپ پہ ظلم کر بیٹھے, ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهِ, گناہ کے بعد, ظلم کے بعد فوراً اللہ سے استغفار کرے, يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَحِيمًا, ایسے بندے سے اللہ کا وعدہ ہے کہ وہ اللہ رب العالمین کو غفور الرحیم پائے گا, معاف کرنے والی ذات, رحم کرنے والی ذات, مہربانی کرنے والی ذات, درگزر کرنے والی ذات, گناہ کے بعد احساس ندامت سے استغفار کرنے والے سے اللہ کا وعدہ ہے کہ تم مجھے غفور پاؤ گے اور تم مجھے رحیم پاؤ گے. دیکھیے, عبادت کی افضل ترین جو گھڑیاں ہیں, عبادت کے افضل ترین جو لمحات ہیں, عبادت کے افضل ترین جو اوقات ہیں, اس میں سے سحری کا وقت ہے, نماز فجر اس میں پہلے کا وقت ہے, جسے رات کا آخری پہر کہا جاتا ہے, یہ عبادت کا افضل ترین وقت ہے. اور اس افضل ترین وقت کے حوالے سے قرآن مجید اہل ایمان کی جن عبادتوں کا خاص طور پہ ذکر کرتا ہے, اس میں یہ عبادت استغفار بھی ہے. اللہ نے اپنے بندوں کے سلسلے میں فرمایا وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ, وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ, میرے بندے وہ ہیں جو رات کے آخری پہر جاگتے ہیں, اذان فجر سے پہلے جاگتے ہیں, اور جاگتے کس لیے ہیں, کیا کرتے ہیں؟ کہا استغفار کرنے کے لیے جاگتے ہیں. وہ سحری کے وقت, صبح کے وقت, رات کے آخری پہر جاگ کر اپنے گناہوں کو یاد کر کے رب العالمین سے استغفار کرتے ہیں. تو عبادت کے افضل ترین وقت میں بھی رب العزت نے اس عبادت استغفار کا حکم مجھے, آپ کو اور ہم جیسے گنہگار بندوں کو اس نے دیا ہے. اسی لیے حضرات, انبیاء و رسول علیہم الصلاۃ والسلام کو ہم دیکھتے ہیں قرآن مجید میں اپنی قوموں کو بار بار وہ استغفار کی نصیحت, استغفار کی وصیت کرتے نظر آتے ہیں. نافرمان قومیں, سرکش قومیں, جنہوں نے اللہ سے بغاوت کر رکھی تھی, حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم سے مخاطب ہو کے کہتے ہیں فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا,
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. نوح علیہ السلام نے کہا اے میری قوم کے لوگوں، اے میری قوم کے نادانوں اور میری قوم کے نافرمانوں، مغفرت طلب کرو، استغفار کرو، اس ذات سے استغفار کرو جو تمہارا رب ہے اور جس کی پہچان یہ ہے کہ انہو کان غفارا، کہ وہ بہت معاف کرنے والا ہے. استغفار کرو گے تو کیا ہوگا؟ یرسل السماء علیکم مدرارا، آسمان سے تم پر موصلہ دھار بارشیں ہوں گی، ویمددکم باموال وبنین، مال اور اولاد کے ذریعے اللہ تمہاری مدد کرے گا، ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا، اللہ تمہارے لیے لہلہاتے بغیچے اور نہریں جاری کر دے گا. تو حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم کو دعوت دے استغفار دیتے ہیں. پیارے نبی صلوات اللہ وسلامہ علیہ، ترتیب نزول کے اعتبار سے اگر دیکھیں تو کہا جاتا ہے کہ سورۃ النصر سب سے آخری سورت ہے جو پیارے نبی پہ نازل ہوئی. اذا جاء نصر اللہ والفتح، آیتوں کے اعتبار سے سب سے آخری آیت جو آپ پر نازل ہوئی مشہور قول کے مطابق وہ سورہ بقرہ کی آیت ہے، واتقوا یوما ترجعون فیہ الی اللہ، ڈرو اس دن سے جس دن صبح اللہ تم سب اللہ کی جانب لوٹائے جاؤ گے. ثم توفى كل نفس ما كسبت، پھر ہر شخص کو اس کے کیے کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا. وهم لا يظلمون، کسی پر ذرا برابر ظلم نہ ہوگا. بیشتر اہل علم کے بقول یہ قرآن کی آخری آیت ہے جو آسمان سے نازل ہوئی، لیکن سورتوں کے اعتبار سے، ترتیب نزول کے اعتبار سے سب سے آخری سورت اذا جاء نصر الله والفتح جو پیارے نبی پہ نازل ہوئی. آپ دیکھیے اس سورۃ النصر میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو آخری حکم دیا گیا وہ استغفار ہے. اذا جاء، جب آپ کی زندگی ختم ہو رہی ہے، آپ کی زندگی اختتام کو پہنچ رہی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ذاتی طور پر خطاب کر کے جو آخری حکم آسمان سے آنے والی وحی نے دیا، جو آخری تعلیم آسمان سے نازل ہونے والی وحی نے آپ کو دی، وہ استغفار کی تعلیم ہے. اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفر. اے پیغمبر، جب اللہ کی جانب سے مدد آ جائے، فتح و کامرانی آ جائے، لوگوں کو فوج در فوج اسلام میں داخل ہوتے ہوئے دیکھے، فسبح بحمد ربک، آپ اپنے رب کی پاکی بیان کیجئے اس کی تعریف کے ساتھ، واستغفر، اور اپنے رب سے استغفار کیجئے. یہ گویا آخری حکم ہے جو پیارے نبی کو آسمان سے نازل ہونے والی وحی نے دیا، استغفار. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، اسی حکم الہی کی تعمیل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے ہر رکوع اور ہر سجدے میں یہ تسبیح، یہ حمد، یہ استغفار، جس کا حکم سورۃ النصر میں دیا گیا، ان تینوں پر مشتمل ذکر کو رکوع اور سجود میں پڑھا کرتے تھے. سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی. ام المومنین فرماتی ہیں، سورۃ النصر کے نازل ہونے کے بعد پیارے نبی نے جب بھی نماز پڑھی ہے آپ نے رکوع اور سجود میں یہ دعا ضرور پڑھی ہے، سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی. حضرات، استغفار کی برکتیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی بہت عظیم ہیں. دنیا میں یہ ہم سے اور آپ سے عذاب الہی کو ٹالتا ہے، عذاب الہی کو دور کرتا ہے. استغفار مجھے اور آپ کو اللہ کی گرفت سے بچاتا ہے، استغفار مجھے اور آپ کو اللہ کے غیظ و غضب سے بچاتا ہے، استغفار مجھے اور آپ کو اللہ کی پکڑ سے بچاتا ہے. استغفار کرنے والے بندوں سے اللہ کا عذاب ٹلا رہتا ہے جو ہمیشہ استغفار کرتے ہیں. اللہ نے کہا، وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. سورہ انفال کی آیت. اللہ نے کہا اے پیغمبر آپ جب تک لوگوں کے درمیان موجود ہیں آپ کے لوگوں کے درمیان رہتے ہوئے اللہ لوگوں کو عذاب نہیں دینے والا. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. اور جب تک لوگ استغفار کرتے رہیں گے تب تک ان اللہ لوگوں کو عذاب نہیں دینے والا. حضرت ابن عباس حضرت ابو موسیٰ اور کئی سلف سے منقول ہے وفات نبوی کے بعد وہ کہا کرتے تھے کہ دیکھو اس آیت میں اللہ کے عذاب سے حفاظت کی دو ضمانتیں دی گئیں. اللہ کے عذاب سے حفاظت کی دو ضمانتیں دی گئیں جس میں سے ایک ختم ہو چکی اور ایک باقی ہے. کہا پہلی ضمانت یہ دی گئی کہ پیارے نبی جب تک امت کے درمیان موجود ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب تک موجود ہیں آپ کے موجود رہتے ہوئے اللہ کا عذاب نہیں آئے گا. کہا پیارے نبی دنیا سے رخصت ہو گئے پیارے نبی دنیا سے چلے گئے اس طرح عذاب الہی سے بچاؤ اور حفاظت کی ایک ضمانت ختم ہو گئی. اب ایک ضمانت باقی ہے وہ ہے استغفار. وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ کہ جب تک لوگ استغفار کرتے رہیں گے اللہ رب العالمین انہیں عذاب نہیں دے گا. تو پتہ چلا اللہ رب العالمین کے غیظ و غضب سے بچانے والا ذکر اور بچانے والا وظیفہ ہے استغفار کہ ہم کثرت سے استغفار کریں. اور روز آخرت روز قیامت بشارت سنائی گئی خوشخبری سنائی گئی. جو بندہ کثرت سے استغفار کرتا ہو اسے بشارت سنائی گئی. پیارے نبی نے کہا طوبی لمن وجد فی صحیفته استغفارا کثیرا. سیدی سے آپ فرماتے ہیں خوش نصیب ہے وہ بندہ خوشخبری ہے اس بندے کے لیے کہ کل جس کا نامہ اعمال اگر حشر کے میدان میں کھلے نامہ اعمال کے ایک ایک صفحے پر استغفار کی عبادت اسے ملے. نامہ اعمال کے اندر جس بندے کو استغفار کی عبادت ملے خوش نصیب ہے. کیا مطلب ہے نامہ اعمال کے ایک ایک صفحے پر استغفار کی عبادت کب ملے گی؟ جب ہماری زندگی کا کوئی دن استغفار کے بغیر نہ جائے. صبح استغفار کریں شام استغفار کریں ہر گھڑی استغفار کریں استغفار کو زندگی کا مشغلہ بنا لیں گے تو نامہ اعمال جب کھلے گا نامہ اعمال کے ایک ایک صفحے پر استغفار کی عبادت لکھی نظر آئے گی. اور پیارے نبی کہتے ہیں کہ خوش نصیب ہیں وہ بندے ان کا انجام بہت اچھا ہونے والا ہے ان کے گناہوں کی بخشش ہونے والی ہے. اللہ کے فیضان رحمت میں کل وہ روز قیامت نہانے والے ہیں. اس لیے محترم بھائیو کثرت استغفار کو لازم پکڑنا چاہیے. استغفار یہ زندگی کے مسائل کا حل ہے زندگی کے مسائل کا حل ہے. جہاں استغفار مجھے اور آپ کو گناہوں کے دھبوں سے پاک کرتا ہے گناہوں کے دھبوں سے صاف کرتا ہے حضرات وہیں استغفار یاد رکھیے میری اور آپ کی زندگی کے مسائل کا حل ہے زندگی کی مشکلات کا حل ہے زندگی کی الجھنوں کا حل ہے. آپ بیمار ہو استغفار کو آزماؤ آپ کی بیماری سے شفا یابی میں استغفار کا کتنا بڑا کردار ہوتا ہے. قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہو کثرت استغفار کیا کرو اللہ غیبی سبیلیں پیدا کرے گا. روزی اور رزق کے مسائل سے دوچار ہو کثرت استغفار کیا کرو رزق کے دروازے کھلیں گے. رنج و غم دکھ درد سے رہے ہو کثرت استغفار کیا کرو دیکھو کہ زندگی کے رنج و غم کیسے دور ہوتے ہیں.
زندگی کی کیسی پریشانیاں کیوں نہ ہو، زندگی کی کیسی الجھنیں کیوں نہ ہو، زندگی کے کیسے دکھ کیوں نہ ہو، زندگی کے کیسے درد کیوں نہ ہو، استغفار زندگی کے مسائل کا حل ہے جو اللہ کی ذات پہ کامل یقین کے ساتھ کثرت سے استغفار کرتے ہوں۔ صحیح مسلم کی ایک حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اِنَّهُ لَيُغَانُ عَلَىٰ قَلْبِ اِنَّهُ لَيُغَانُ عَلَىٰ قَلْبِ فَأَسْتَغْفِرُ اللَّهَ عَزَّ وَجَلْ فِي الْيَوْمِ مِئَةَ مَرَّةٍ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لوگو میں بھی کبھی کبھار اپنے دل کی کیفیت کو بدلا ہوا پاتا ہوں، بدلی ہوئی پاتا ہوں، اپنے دل کی کیفیت میں میں بدلاؤ پاتا ہوں۔ پیارے نبی دعوتی زندگی میں آپ کو بڑے دکھ ملتے تھے، بڑے رنج ملتے تھے، بڑے غم ملتے تھے، کبھی آپ کا سینہ تنگ ہو جاتا تھا۔ قرآن مجید نے بھی اس مضمون کو کئی آیتوں میں بیان کیا ہے، وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، اے پیغمبر ہمیں معلوم ہے ان لوگوں کے باتوں سے، آپ کے مخالفین کے تفسروں سے، آپ کے مخالفین کے طعنوں سے آپ کا سینہ تنگ ہو جا رہا ہے، ہمیں معلوم ہے۔ پیارے نبی کی دل پر اس طرح کی کئی کیفیتیں دعوتی زندگی میں گزرا کرتی تھیں، تو اسی لئے پیارے نبی فرماتے ہیں، اِنَّهُ لَيُغَانُ عَلَىٰ قَلْبِ، بسا اوقات میں بھی اپنے دل کی کیفیت کو بدلی ہوئی محسوس کرتا ہوں۔ تو علاج کیا کرتے تھے آپ؟ کہا علاج یہ کرتے تھے، فَأَسْتَغْفِرُ اللَّهَ عَزَّ وَجَلْ فِي الْيَوْمِ مِئَةَ مَرَّةٍ، جب میں اپنے دل کی اس کیفیت کو بدلی بھی پاتا ہوں تو میں فوراً اللہ تبارک و تعالیٰ سے 100 بار استغفار کرتا ہوں، 100 بار استغفار کرتا ہوں۔ علاج دل کی بدلی کیفیت کا، علاج دل کے غم کا، علاج دل کے درد کا، علاج دل کے دکھ کا، علاج دل کے بوجھ کا، علاج استغفار 100 مرتبے۔ نبی جو معصوم ہیں، نبی جو معصوم عن الخطا ہیں، وہ اگر 100 مرتبے استغفار کرتے ہیں تو مجھ جیسے آپ جیسے گنہگاروں کو سوچو کتنے مرتبے استغفار نہیں کرنا۔ لیکن یاد رکھیے، استغفار صرف یہ زبان کا ذکر نہیں، وہ زبان کا ذکر ہے لیکن زبان کے ذکر سے پہلے وہ قلبی عمل ہونا چاہیے۔ احساس ندامت کے ساتھ، احساس شرمندگی کے ساتھ، احساس گناہ کے ساتھ، احساس پشیمانی کے ساتھ استغفار ہونا چاہیے۔ ایسا نہیں کہ بس بغیر سمجھے ہوئے رب اغفر لی رب اغفر لی پڑھتے جا رہے ہیں، کہیں اور سوچے جا رہے ہیں زبان پہ استغفر اللہ استغفر، نہیں، استغفار یوں کرنا چاہیے جب ہم کہتے ہیں رب اغفر لی، جب ہم کہتے ہیں استغفر اللہ، جب ہم کہتے ہیں اللہم اغفر لی، تو ہماری گناہوں کی پوری ہسٹری ہماری آنکھوں کے سامنے آ جانے چاہیے۔ جب ہم کہتے ہیں رب اغفر لی، پروردگارہ مجھے معاف فرما دے، رب اغفر لی کہتے ہوئے پڑھتے ہوئے میری آنکھوں کے سامنے، آپ کی آنکھوں کے سامنے ہماری زندگی میں کیے ہوئے ماضی کے گناہوں کی پوری ہسٹری سامنے آ جانا چاہیے۔ وہ جو ہم نے نمازوں میں کوتاہی کی، وہ جو ہم نے نمازوں میں غفلت کی، وہ جو ہم نے کبھی جھوٹ بولا، وہ جو ہم سے کبھی کسی پر ظلم ہو گیا، وہ جو ہم نے کبھی ماں باپ سے زور سے بات کر دی، وہ جو ہم نے کسی کے دل کو دکھا دیا، وہ جو ہم نے ناحق کسی کو ستا دیا، وہ جو ہم نے رمضان میں تقصیر کر دی، وہ جو ہم نے کبھی فلاں گناہ کر لیا، وہ جو ہم نے فلاں غلط مجلس میں حصہ داری کر لی، رب اغفر لی جب ہم کہتے ہیں رب اغفر لی، تو ہماری آنکھوں کے سامنے ہمارے گناہوں کی پوری ہسٹری آ جانی چاہیے۔ اور اس وقت آپ رب اغفر لی جو کہیں گے، اللہم اغفر لی جو کہیں گے، استغفر اللہ جو کہیں گے، اس رب اغفر لی کا وزن ہی کچھ اور ہوتا ہے، اس اللہم اغفر لی کا وزن ہی کچھ اور ہوتا ہے، اس استغفر اللہ کا وزن ہی کچھ اور ہوتا ہے۔ یہ صرف زبان سے رٹے رٹائے الفاظ بولنے کی بات نہیں،
غافل دل ہے اور زبان استغفر اللہ پڑے جا رہی ہے، دل کہیں دنیا میں الجھا ہوا ہے، خیالات کہیں اور سفر کر رہے ہیں، زبان پہ استغفار جاری ہے. اس استغفار کو استغفار نہیں کہتے. حسن بصری اور بعض سلف سے منقول ہے کہ بعض لوگوں کا استغفار ایسا ہوتا ہے، استغفارنا يحتاج الى الاستغفار، ہمارے استغفار سے بھی استغفار کرنے کی ضرورت ہے، ہمارے توبے سے بھی توبہ کرنے کی ضرورت ہے، ہمارا طریقہ استغفار ایسا ہے اس سے بھی استغفار کرنے کی ضرورت ہے کہ پروردگارہ ہم کیسے غافل بندے ہیں، زبان سے استغفر اللہ پڑھ رہے ہیں، رب اغفر لی پڑھ رہے ہیں اور خیال ہے کہ کہیں اور گردش کر رہا ہے، احساس ندامت نہیں، احساس گناہ نہیں، احساس پشیمانی نہیں، ایسا استغفار بھی استغفار کرنے کا حق رکھتا ہے. حضرات، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے خاص طور پر مجھے، آپ کو، اہل ایمان کو، کچھ مخصوص لوگوں کے حق میں استغفار کا حکم دیا. سب سے پہلے تو ہماری اپنی ذات، ہماری اپنی ذات، اپنے گناہوں سے معافی مانگنا، رب اغفر لی، اور اپنی ذات کے بعد اپنے والدین، ماں باپ. ماں باپ کا حق بنتا ہے اولاد پر، اولاد کی ذمہ داری ہے، اولاد اپنے ماں باپ کے حق میں استغفار کیا کرے، رب اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب، اے اللہ مجھے معاف کر دے، میرے ماں باپ کو معاف کر دے، اہل ایمان کو معاف کر دے، اس دن جس دن حساب کی گھڑی قائم ہوگی. اولاد کا استغفار والدین کے حق میں، اولاد کا استغفار ماں باپ کے حق میں، یہ اس قدر اثردار ہے. جنت الفردوس میں مراتب بلند ہو رہے ایک بندے کے، جنت الفردوس میں درجات بلند ہو رہے ایک بندے کے، بندہ پوچھے گا، پروردگارہ یہ میری کون سی نیکی ہے، یہ میرا کون سا عمل ہے جس سے میرے درجات بلند ہو رہے ہیں؟ اللہ کہے گا، لاستغفار ولدک لک، تیری اولاد نے تیرے حق میں استغفار کیا تھا، تیری اولاد کے استغفار نے تیرے یہ رتبے تیرے لیے بڑھائے ہیں، تجھے ان اعلیٰ مقامات کا مستحق بنایا ہے. پھر جو بھی وفات شدہ اہل ایمان ہے، قرآن کی تعلیم ہے، قرآن کی نصیحت ہے کہ جب ہم دعائے مغفرت کرتے ہیں، استغفار کرتے ہیں، تمام اہل ایمان کے حق میں جو توحید کی حالت میں، ایمان کی حالت میں دنیا سے رخصت ہوئے ہیں یا دنیا میں موجود ہیں، تمام اہل ایمان کے حق میں دعائے مغفرت کرنا چاہیے. بلکہ قرآن تو کہتا ہے، امت کی ہر آنے والی نسل کا اخلاقی فریضہ ہے کہ وہ گزری ہوئی نسل کے حق میں دعائے مغفرت کرے. امت کی ہر آنے والی نسل، اس کی ذمہ داری بنتی ہے ایمان کی حالت میں گزری ہوئی نسلوں کے حق میں دعا کرے. سورۃ الحشر میں دیکھیے پیاری سی دعا اللہ نے نقل کی، ربنا والذین جاؤوا من بعدہم یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإیمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف رحیم. کہ بعد میں آنے والے لوگ، بعد میں آنے والی نسلیں دعا کرتی ہیں، ربنا اغفر لنا، اے اللہ ہمیں معاف فرما دے، ولی اخواننا الذین سبقونا بالایمان، ہمارے ان بھائی بہنوں کو معاف فرما دے جو ایمان کی حالت میں دنیا سے رخصت ہو گئے. یہ کتنی بڑی بات ہے، دنیا کے اہل ایمان، آنے والی نسلیں دعا کریں گزری ہوئی نسلوں کے حق میں، ہم کتنے خوش نصیب رہیں گے اگر ان دعاؤں کے ہم مستحق ہو گئے. تو یہ تعلیم دی گئی ہے کہ امت کی ہر آنے والی نسل گزری ہوئی نسل کے حق میں دعا کرے. استغفار کے صیغے بہت سارے صیغے ہیں، رب اغفر لی، اللہم اغفر لی، استغفر اللہ، احادیث میں بہت سارے صیغے آئے ہیں، اللہم اغفر لی ما قدمت وما اخرت وما اسررت وما اعلنت وما انت اعلم به منی انت المقدم وانت المؤخر لا الہ الا انت. اے اللہ، جو گناہ میں نے بہت پہلے کیے ہیں وہ بھی معاف کر دے، جو گناہ میں نے بعد میں کیے ہیں وہ بھی معاف کر دے،
कुछ गुनाह हैं जो मैंने लोगों की नजरों से बचकर छुपाकर किए हैं, उन्हें भी माफ कर दे। कुछ गुनाह हैं जो मैंने लोगों की आंखों के सामने किए हैं, वो भी माफ कर दे। और बहुत सारे गुनाह ऐसे हैं मैं करके मैं खुद भूल चुका हूं, पर वो तेरे इल्म में है, मेरे उन गुनाहों को भी माफ कर दे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आए हुए ये सीगे बहुत अजीम सीगे हैं। एक और हदीस में आपने फरमाया, استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه। استغفار کا یہ بھی ایک صیغہ، استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه۔ پیارے نبی فرماتے ہیں جو شخص اس صیغے کے ذریعے سے استغفار کرے گا اس کی بخشش ہو جائے گی، بھلے سے وہ میدان جنگ سے پیٹ پھیر کر بھاگنے کا گناہ بھی کیوں نہ کیا ہو۔ کیا مطلب؟ کبیرہ گناہ، کبیرہ گناہ بھی معاف ہوں گے۔ یہ جو صیغہ استغفار ہے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہو الحی القیوم واتوب الیہ، تو لہذا ہمیں چاہیے کہ استغفار کو مشغلہ بنائیں، دن رات کا مشغلہ، صبح و شام کا مشغلہ، ہر لمحے کا مشغلہ، ہماری زبان، ہم جہاں بھی رہیں، سفر میں رہیں، حضر میں رہیں، دکان میں رہیں، مکان میں رہیں، پیدل چلتے رہیں، سوار رہیں، ہماری زبان ذکر الہی سے تر رہنی چاہیے، اس احساس کے ساتھ کہ پروردگارا میں ایک تیرا گنہگار بندہ ہوں، خطاکار بندہ ہوں، سیاہکار بندہ ہوں، میری خطائیں بہت بڑی ہیں، میری لغزشیں بہت عظیم ہیں، مجھے معاف فرما دے۔ اس احساس کے ساتھ زبان پر استغفار جاری رہنا چاہیے۔ دعا ہے رب العزت سے اللہ تعالی مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو کثرت استغفار کی توفیق اور سعادت نصیب فرمائے، اللہم آمین۔ حضرات، گزشتہ جمعہ ہم نے شعبان کے سلسلے میں تفصیل سے آپ کے سامنے گفتگو کی اور بتایا گیا آپ کے سامنے شعبان میں کی اہمیت کیا ہے، فضیلت کیا ہے، شعبان میں کرنے کے کام کیا ہے، کثرت نوافل نفل روزے، اور شعبان میں کیا کیا بدعتیں ہوا کرتی ہیں، کیا کیا غلط تصورات شعبان سے جڑے ہوئے ہیں، جو شب برات کے نام سے مسلمان جن بدعات کو رواج دیے ہوئے ہیں، گزشتہ جمعہ ہم نے تفصیل سے اس پر روشنی ڈالی تھی، تو لہٰذا ان بدعات سے خود بچیں اور لوگوں کو بھی بچائیں اور سنت پہ قائم رہیں۔ رب العزت ہم سب کو، آپ سب کو ہر شعبہ زندگی میں کتاب و سنت کو مضبوطی سے تھامنے کی سعادت اور توفیق نصیب فرمائے، ہر چھوٹی بڑی بدعت اور خرافات سے اللہ نے محفوظ رکھیں، اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا ویاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہو تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف الرحیم رب حلیم۔